بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام ایک صاحب کا سوال ہے السلام علیکم مفتی صاحب منحا کے میننگ ڈیٹیل میں شارٹ ویڈیو بنا کر بتا دیں اللہ آپ کو اجر دے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آمین آپ نے نام پوچھا ہے منحا دیکھیے یہ منحا عربی زبان کا لفظ ہے یہ عربی زبان کے اندر منح یمنح کے ایک معنی تو آتے ہیں اجازت دینا ایک معنی منحا کے آتے ہیں عطیہ دینا یا اسی طریقے سے عطا کرنا تحفہ دینا تو منحا نام اگر ہم رکھنا چاہے تو معنی کے اعتبار سے منحا نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں اس میں کسی طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہے باقی بہتر یہ ہے کہ ہم منحا کے بجائے منحا رکھ لیں تو زیادہ اچھا ہے کیونکہ منحا کے معنی آئیں گے تحفہ ہدیہ گفٹ عطیہ تو اس کے تو معنی یہ تمام کے تمام آئیں گے باقی منحا اگر ہم نام رکھتے ہیں تو منحا بھی رکھ سکتے ہیں منحا کے معنی آتے ہیں عطیہ دینا تحفہ دینا یا اسی طریقے سے عطا کرنا تو دونوں اعتبار سے یہ ہم نام رکھ سکتے ہیں منحا بھی رکھ سکتے ہیں زیادہ بہتر یہ ہے کہ ہم منحا نام رکھ لیں اس کے معنی تحفے کے عطیے اور ہدیہ اور گفٹ وغیرہ کے آتے ہیں باقی معنی کے اعتبار سے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے یہ نام بالکل ہم رکھ سکتے ہیں فقط واللہ اعلم